Ready? Boom. Da war du es auch. ¿Qué no vale, señor? ¿El qué? ¿Para con la junta? No, no. ¿Eh? Dame el turbo que la va a dar. لامو ورجي تو برهان لامو بكي پیر بگی ها غرا گا پور غر بگی جرند گٹا غر دسنگ ویڈیو کا پوری او تو گئے تمام ٹھیک ہے جی ہن تا جل لگ جی ار چلو چلو ور جی ہو مرے مرے اجو پکار وغیرہ مرے گا وسیم ہاں خوش ہو تم پھر میرا لگا رہا وسط کتم وو گرا لے انگریزان چے ویڈیو کیا سی گرا لے اے کدا کو ویڈیو دے شیئر او ماشاءاللہ یار من جا تور بیٹھن پیوں کو